ਅੱਲਾ ਨਬੀ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ ਪੜ੍ਹਦੀਆਂ, ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਦੀ ਸਿਫਤ ਪੜ੍ਹਦੀਆਂ, ਮੁਹੱਬਤ ਚ ਮੇਰੇ ਕੋ ਆਂਸੂ ਆਵੇ ਲੈ ਜੇ ਸੱਚ ਪੁੱਛਦੀਆਂ, ਉਹ ਮੈਂ ਉਹ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਦੀਵਾਨੀ ਬਣ ਗਈਆਂ। ਅੜੀ ਫਾਤਮਾ ਬਾਹਰ ਕਾਏ ਫੋਨ ਤੇਰਾ ਕਿਆ ਇਰਾਦਾ ਹੈ? ਆਦੀ ਜੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸੱਚ ਪੁੱਛਦੀ ਆ, ਉਹ ਮੈਂ ਇਹ ਖਾਹਿਸ਼ ਰੱਖਦੀ ਆ, ਮੈਂ ਇਰਾਦਾ ਰੱਖਦੀ ਆ, ਮੈਂ ਇਲਮ ਨਜੂਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਣਦੀ ਆ ਔਰ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਪੜੀ ਬੈਠੀ ਆ। ਆਖਰ ਜ਼ਮਾਨ ਨਬੀ ਮੱਕੇ ਦੀ ਪਾਕ ਸਰਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਗਿਣ ਕੇ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਬਾਬੇ ਦੀਆਂ ਸਿਫਤਾਂ ਪੜੀ ਬੈਠੀ ਆ, ਉਹਦੇ ਬਾਬੇ ਦੀਆਂ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਪੜੀ ਬੈਠੀ ਆ। ਜੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸੱਚ ਪੁੱਛਦੀ ਆ, ਮੇਰਾ ਇਹੋ ਇਰਾਦਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਮੱਕੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੱਜ ਕੇ ਨਬੀ ਦੇ ਬਾਬੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਨੂੰ ਤਲਾਸ਼ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਅਬਦੁੱਲਾ ਦੇ ਨਾਲ ਨਿਕਾਹ ਕਰਕੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਮਾਂ ਬਣਨਾ। ਗੱਲ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਹੈ? ਫਾਤਮਾ ਕੱਲੀ ਤੂੰ ਦੀਵਾਨੀ ਹੈ, ਬੀਬੀ ਫਰਮੈਂਦੀ ਹੈ ਨਾ ਨਾ ਮੈਂ ਕੱਲੀ ਦੀਵਾਨੀ ਨਿਮੀ ਹੈ, ਪੂਰਾ ਜੱਗ ਹੁੰਦਾ ਦੀਵਾਨਾ ਹੈ, ਹੀ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਰੰਗ ਚਾਖਾਂ ਚਾ। ਬੀਬੀ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤੇ, ਇੱਕ ਮੈਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਔਨ ਪਰ ਕੁਰਬਾਨ ਜ਼ਮਾਨਾ ਹੈ, ਹੱਥੀ ਚੌਚਾ ਝੰਡੇ ਬਣਾਓ ਚਾ, ਇੱਕ ਮੈਂ ਹੀ ਹੁਣ ਬੀਬੀ ਫਰਮੈਂਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਇਲਮੇ ਨਜੂਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਣਦੀ ਆ, ਮੈਂ ਇਲਮੇ ਨਜੂਮ ਰੱਖਣ ਦੇ ਨਾਲ ਪਤਾ ਕੀਤੀ ਬੈਠੀ ਆ, ਮੈਂ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪੜੀ ਬੈਠੀ ਆ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਦੀਆਂ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਵੀ ਪੜੀ ਬੈਠੀ ਆ। ਹੁਣ ਮੇਰਾ ਇਹੋ ਇਰਾਦੇ ਬਣ ਕੇ ਮੱਕੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਬੀ ਦੇ ਬਾਬੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਨੂੰ ਤਲਾਸ਼ ਕਰਕੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਦੇ ਨਾਲ ਨਿਕਾਹ ਚ ਕਰਾ, ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਮਾਂ ਮੈਂ ਬਣ ਵਜਾ। ਹੁਣ ਬੀਬੀ ਨੇ ਸਫ਼ਰ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕੀਤੀ ਏ, ਸਫ਼ਰ ਦੀ ਖਾਤਰ ਸਮਾਨ ਇਕੱਠਾ ਕੀਤੇ, ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਬੇਟੀ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਸੋਨਾ ਚਾਚਾ ਤੇ ਸੀ, ਚਾਂਦੀ ਚਾਚਾ ਤੇ ਸੀ, ਕੀਮਤੀ ਜਵਾਹਰਾਤ ਚਾ ਕੇ ਮੋਤੀ ਚਾ ਕੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਘਰ ਮੱਕਾ ਦੀ ਤਰਫ ਰਵਾਨਾ ਥੀ ਪਈ ਏ। ਸਫ਼ਰ ਦੀਆਂ ਮੰਜ਼ਲਾਂ ਤੈ ਕਰੇਂਦੀਆਂ ਕਰੇਂਦੀਆਂ ਆ ਗਈਏ ਪਾਕ ਸਰਜ਼ਮੀ ਅਰਬ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਮੱਕਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਕੇ, ਜੈਵਲੇ ਹਰਮ ਬੈਤੁੱਲਾ ਦੇ ਕੋਲ ਆ ਗਈਏ, ਕਿਆ ਡੇ ਦੀਏ ਲੋਕ ਅੱਲਾ ਦੇ ਘਰ ਦਾ ਤਵਾਫ ਕਰੇ ਲੈਣ। ਬੀਬੀ ਨੇ ਇਰਾਦਾ ਕੀਤੇ, ਆ ਜੋ ਗਈਆਂ ਮੈਂ ਵੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਘਰ ਦਾ ਤਵਾਫ ਕਰ ਗਈਆਂ। ਹੁਣ ਬੀਬੀ ਨੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਘਰ ਦਾ ਤਵਾਫ ਕੀਤੇ, ਤਵਾਫ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਚਾਲ ਚੱਲਣ ਦੇ ਦੀ ਰਹਿ ਗਈ ਏ, ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਗੁਫਤਾਰੀ ਦੇ ਦੀ ਰਹਿ ਗਈ ਏ। ਜਿਵੇਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਕੀਤੇ ਸੀ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਕਿਨਾਰੇ ਤੇ ਖੜ ਕੇ ਆਵਾਜ਼ ਦਿੰਦੀ ਏ, ਹਰਮੇ ਬੈਤੁੱਲਾ ਦੇ ਤਵਾਫ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਲੋਕੋ, ਤਵਾਫ ਕਰਕੇ ਘਰ ਲੱਗੇ ਨਾ ਵਜੇ, ਮੈਂ ਫਾਤਮਾ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਵਜੇ। ਤਵਾਫ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਨਾ ਲੱਗੇ ਵਜੇ, ਮੈਂ ਫਾਤਮਾ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਵਜੇ। ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਤਵੱਜੋ ਜੋ ਕੀਤੀ ਏ, ਤਵਾਫ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰੇਂਦੇ ਗਏ, ਬੀਬੀ ਦੇ ਕੋਲ ਆਉਂਦੇ ਰਹਿ ਗਏ। ਹਾਂ ਬੀਬੀ ਕਿਆ ਆਖਣਾ ਚਾਹੀਏ? ਬੀਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਜਿਤਨੇ ਲੋਕ ਆ ਗਏ ਹੋ ਮੈਂ ਤੁਸੋਂ ਤੱਕ ਪੈਗਾਮ ਪੇੜੇ ਨਹੀਂ ਆ, ਅੱਜ ਆ ਗਏ ਹੋ ਸਭ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਘਰ ਦੀਆਂ ਜ਼ਿਆਰਤਾਂ ਕਰ ਕੀਤੀ ਹੋ, ਕੱਲ ਜੋ ਆਸੋ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਖਿਲ ਕੇ ਆਸੋ, ਤੁਸਾਂ ਵੀ ਆਸੋ, ਜਿਵੇਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਘਰ ਆਸੋ, ਤਵਾਫ ਕਰੇ ਸੋ, ਤਵਾਫ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਸੋ, ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸਤੇ ਤੇ ਸੋਨਾ ਵੀ ਵੰਡੇ ਸਾਂ ਤੇ ਚਾਂਦੀ ਵੀ। ਲੰਗਰ ਚਈ ਵਧੀ, ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਬਾਬੇ ਕੋ ਤਲਾਸ਼ ਜੋ ਕਰਨਾ, ਆਖਿਰ ਸਾਧੋ ਸਮਾਨ ਤਾਂ ਨਾਲ ਚਾਕੇ।
رات گزر گئی ہے سویر دا ٹائم تے اکال پھیل گئی ہے مکے دے اندر آو بھی لوکو ایک بی بی ہے جن دا فاطمہ شام چٹر کے آئی ہے علل اعلان کی تسی کل جے میرے آسو رب اللہ دے گھر دا طواف کرن تو بعد میرے کول آوائے میں اللہ دے رستے تے سونا بھی وڈے سا چاندی بھی وڈے سا خیرات چلے سا لوکاں نے طواف کیتا بی بی دے کول آ گئے ہاں بی بی لنگر ونڈاوے آ بی بی نے فرمایا نا نا ایویں لنگر نہیں ونڈیندی پہلے تساں لائن بنا گنو قطار بنا گنو لوکاں نے قطار چا بنائیے لائن چا بنائیے ہن بی بی نے مسند چا وی چاہیے مسند تے سوار ہو گئیے بی بی نے ہک ہاتھ دے اندر تورات چاتیے بئی گودڑی دے اندر آ کوئی سونا چاندی چاتے بی بی ہن نبی دے بابے دا نشانہ پڑھ دیے بندہ کول آئے بی بی پیشانی پڑیے نور نظر نہیں آیا بی بی لنگر دے کے روانہ کیتا ایک بندہ نہیں دو بندے نہیں ترے بندے نہیں چار بندے نہیں حتیٰ کہ جتنے لوگ ہیں بی بی سب نو لنگر ونڈا ہے بادشاہ دی بیٹی ہے اللہ تعالیٰ ذوق کو سلامت رکھے اللہ صاحبہ نے دعوت دے خرچ قبول فرما بادشاہ دی بیٹی ہے جتنے لوگ آئیں بی بی سب نو لنگر دیتے ہو میں اہل عشق دی دنیا چاہ کے عرض کرا سارا دی گزر گئے جدی خاطر لنگر کھڑی چلے دی یہی سونا نظر نہیں آیا جدی خاطر لنگر کھڑی چلے دی سونا نظر نہیں آیا شام ہو گئی ہے بی بی بل اعلان کیتے آئے جتنے لوگ آئے ہو کل تو سبھی آنے جڑے نہیں آئے انہوں نے لے کے آنے کل میں اللہ دے رستے تے قیمتی موتی بنے سن دوجا ڈی لوگ زیادے آگے دوجا ڈی بی بی لنگر چلیں دی رہ گئی سونا نظر نہیں آیا سونا نظر تری جاڈی آگے بی بی نے ول اوادا اپنے یہ لنگر کھڑی چلیں دیئے سونا نظر نہیں آیا بی بی رو پیئے لوگ کہیں بی بی کیوں کھڑی ہونی ہے ترے ڈی مکمل ہو گئے میں لنگر کھڑی چلیں دیئے آدھے جے سچ پوچھ دیا میں علم نجوم دے نال جان دیا اللہ دی کتاب تورا دے چھو پڑی ودیا میں ایک ہاشمی جان دی تلاش چھ آئی ایک ہاشمی جوان دی تلاش ہے سونے دا سردار قبلا قاری صاحب جان دے نبی سی دا بابا جے ویلے گلیاں چ ٹریا نا تا عرب دیاں عورتاں گلیاں مل بنیاں خالی نبی دے بابے دا حسن دیکھن دی خاطر نبی دے بابے دا چہرہ دیکھن دی خاطر او چہرہ کیڑا سونا سی جڑے چہرے دے وچ محمد دا نور چمکدا ہو سی میں گل نہ چہرہ سونا سی سبحان اللہ اج تو میں تیڑے میڑے بابے دی بڑی شان ہے دسا نبی دے بابے دا کیا مقام ہو سی سبحان اللہ جہان دے وچ کوئی لوگ احسن قبلہ قاری صاحب آدم پتہ نہیں نبی سی دے والدین اسلام دے دائرے چ آئے ہن یا کہیں آئے ہن اچھا بھی میں کو دساؤ بندہ اہل اسلام ہوئے اہل مسلم ہوئے کہیں کافر دی قسم چیسی دساؤ تا سی یار چیسی بھائی وہ کافر تا کافر رہ گئے دساؤ آج تا کہیں عمران خان دی قسم چاہتی ہے نواز شریف دی یا کہیں بے وزیر دی یا کہیں مودی بیمان دی کہیں قسم چاہتی ہے اللہ نبی دے والدین دے قسم کیوں کھڑا چاہتی ہے آیت پڑھی ہے میں جڑے اہل اسلام مسلم دے وچ داخل ہی نہ ہوندا اللہ ایویں کڑا قسم چاہیدا ہے والدین و ما ولد محبوبہ میں کو تیرے والدین دی قسم ہے ڈر ونجا اللہ جے والدین دی قسم چن بے ایمان تو تے ایمان کو پتہ تو لینا ہے پتہ نہیں جنتی ہے نہیں کوئی نہ دعا منگ شالا تیڈا میرا خاتمہ سونا تھی وے نہیں گل ہے ذرا محبت لاو تو سبحان اللہ لوکاں نے دسے بی بی ایک عربی جوان ہے جن دا نام عبداللہ ہے مکے دا چابی بردار ہے اللہ دا دتا روح کو جے او کہیں دا لنگر گھنن نہیں آندا او کو کئی شے دی تھوڑ کہیں
اور بی بی رو کے یاد کریں دیئے چلو لنگر نی گھندا میں کو ہاشمی جوان دے نال ملواؤں تو صحیح لوکاں لے ون کے عرض کیتی سونا عبداللہ ایک بی بی اے فاطمہ جندا لائے ملک شام چٹر کے آئیے تیرے نال ملاقات کرنا چاہنی ہے پر دیسنے مسافر آئے اور نبی دا بابا چوتھے دی آئے لوک بھی آگن اور نبی دا بابا سونے دا سردار بابا اگو اگو کھڑے اور بی بی مسند چاوی چاہیے مسند دی آگئی ہے بی بی انہوں تو رات پڑی ہے انہوں نبی دے بابے دا چہرہ پڑے چمک دا دھمک دا نور نظر آگے بھل گئی ہے کتاب آپ بھول کے لنگر چلا وڑا بی بی لنگر علی گودڑی چا کٹیے بھوا کے پران سٹیے لوکا عرض کی دیئے بی بی لنگر تا چلا ویا آکے اے پہلے لنگر چلا ہوئی کھڑے تے کھا ہوئی کھڑے اے پہلے لنگر چاہ ونجو وڈا ہوئی سہی تے کھا ہوئی سہی اور نبی دا بابا سامنے کھڑے اور بی بی کیا کی دیا تاں سر دا دوپٹا لہا کے آئے لے عشق دی دنیا چ میں عرض کرا اور بی بی اے پٹکا سر دا لہا کے حضرت پیر خواجہ غلام فرید فرمے لینا اے بی بی اپنا پٹکا لہا کے پوچھن لہا کے حضرت عبداللہ دے قدمہ چرا کے عرض کریں دیئے تیری خاطر ملک میں چھوڑا تیری خاطر ملک میں چھوڑا تیری خاطر ملک میں چھوڑا تیری خاطر آئی دامن ہیٹھے چھپا لے مینو اتے ہوری امید لکائی تیری خاطر ملک میں چھوڑا تیری خاطر ملک میں چھوڑا اما بابا چھوڑ کے یہی نا بادشاہی محل اے سارا کچھ خزانے چھوڑ کے نبی دے بابے دی تلاش چاہ گئی ہے تیری خاطر ملک میں چھوڑا تیری خاطر آئی جے دامن ہیٹھے چھپا لے مینو اتے ہور امید نہ کائی درجے بلند سودا وارے اللہ تو سلامت رکھے نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے خلافت نعرے حیدری علماء اہل سنت اور بی بی عرض کی تھی پوری خواہش سامنے رکھی مختصر پیا کرے نا قبلہ استاد صاحب نے نماز پڑھاونی ہے اٹھ منٹ راندے پہنتے ایک منٹ وزید گزر گئے سات منٹ سات جو ترائے منٹ چار میں چھوڑیں دا پیا ذرا محبت نال چل سبحان اللہ اور بی بی عرض کی تھی سونیا میں بادشاہ دی بیٹیاں ابا بابا چھوڑیاں شاہی محل چھوڑیاں نرم و نادک بستر چھوڑیاں تیڑے کو لئیاں نبی دا بابا پوچھنا کریں دی ہاں فاطمہ کیا آکھنا چاہنی ہے سونیاں مہربانی فرما میں کو اپنے حق چھ قبول فرما تے ادھا جوان دا نہ بادشاہ دی بیٹی کو دیکھ کے تے وال بیمان تھی میں نے نبی دا بابا ہے شرم و حیا دا پائے کرے کہ نہیں جی اپنی تقدیر دا فیصلہ میں خود نم کریں دا قسمت دا شام کو ویسا گھر اما بابا سامنے گال رکھے سا اما بابا جیڑا فیصلہ کرے سی میں ہوں دیوٹے عمل کرے سا اوڑے توڑے جو تو بادشاہ دی بیٹی اما بابا تو علاوہ میں کلا فیصلہ نم کر سکدا ادھا جوان تا نہا نبی دا بابا ہائے ہائی ہوا رات نبی دا بابا آئے تا فرمائے عبداللہ اج تیری شادی ہے اج تیرا نکاح کرنا ہے ٹھیک ہے ابا سر چکا ہے
شرم و حیا دا پیکر بابا ہے اور کیویں گال سامنے رکھے ہا اج کل تا پتر تنا منجی ڈو چا کے اٹھا اٹھا چا کے اٹھا دروازہ کھٹکا تنگ کر پیو ما کو شادی کرے مطلب بجلی کو اتلے نہ شادی کرو مطلب بھیجا پیا اے ہائے نبی دا بابا شرم و حیا دا پیکر چپ کر کے ٹھیک ہے ابا شادی ہو گئی نکاح ہو گیا ملاپ ہو گیا سویر کون پیو پتر ٹر دے آنے اللہ دی گھر دی طرف حضرت عبد المطلب پوچھتے ہیں پتر سونا تیرا کیا حال ہے پتر سونا تیرا کیا حال ہے اور جے ویلے پیو پوچھنا کیتے پتر سونا تیرا کیا حال ہے اور بیٹا جواب نے دے بابا الحمدللہ رب العالمین حضرت عبد المطلب نے فرمایا پتر کوئی گال نہیں جے او اج راضی ہے میں عبداللہ تیری دوجی عبد المطلب تیری دوجی شادی کرے نا حضرت عبداللہ ٹردے ٹردے اللہ دے گھر دا طواف کیتے تے بی بی دا خیمہ دسے نے ابا او گھر اے دا او کلی اے بی بی دی پیو پتر ٹردے ٹردے پہنچ کے دستک دتی آواز یہ کون فرمایا عبداللہ ہائے ہائے تے او عبداللہ تے جے دے وچ سونا رسول اللہ اور بی بی جلدی دے نال اے دروازہ کھولے پردا ہٹے چہرے تے دید پئیے نور نظر نہیں آیا ڈٹیے بھی ہوش ہو گئی ہے ڈٹیے بھی ہوش ہو گئی ہے حضرت عبد المطلب کول آئے نو ڈائن جھولیت سمائے نے پانی دے چھنکارے دیتے نے ہوش ہے چاہے پدر کھائے دائے حضرت عبداللہ دی طرف دے کے آ دیے نام نو لوڑ گے تیری خاطر آئی خاطر ملک بچھوڑا لے گئی فاطمہ مائی تیری لوڑ نہیں میں تو کہیں خاطر ہے جدی لوڑ ہی ہو تو فاطمہ آمنا لے گئی ہے وہ آمنا لے گئی ہے نہ میں نو لوڑ وے تیری نہ میں تیری خاطر آئی جے بھی خاطر ملک میں چھوڑا لے گئی آب نمائی کتے دی لوڑ کہے اچھا بیسا نبی سیدہ ڈاڈا حضرت عبد المطلب فرمینے فاطمہ عبداللہ میرا پتر ابو طالب میرا پتر ہائے ہائے کتھے کہ نہیں واقعے کو مد نظر رکھے نے شاعر مشرق علامہ اقبال لاہوری رحمت اللہ علیہ لکھ دین نہ خدا ہی ملا نہ وصال سنم بال جبریل دے اندر نہ خدا ہی ملا نہ وصال سنم نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے ہن نہ اور نور حاصل دیا پچھا منہ چا کے بنن جوگی لوک ناکسن چنگی ماں بنن گئی ہمیں محمد دی بننی دی شریک بڑے بھیڑے ہونے میں تو نہیں آتا برحال سیانے آدم شریک بڑے شریک چنگی ہوں دیا اللہ اپنا بنا ویا شریک نہیں چھوڑے دے بندے کو اونچ نیچ تھی بنے نا شریک کھاوے نا اونچ نیچ تلے بندہ تھی بنے نا شریک نہیں چھوڑے دے اور نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے حضرت عبد المطلب فرمایا بی بی این آک کوئی گال کہے نہیں عبداللہ میرا پتر ابو طالب میرا پتر کوئی گال نہیں جے محمد دی ماں نہیں بھی بن سکی آت نہ نکاح ابو طالب نال چکرے نہ تے کو حضرت علی دی ماں چھوڑے گا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری ایم آسے میں عرض بیا کرنا ملکوں حسین دلا سکتے کوئی لا سکتے مول بھائی
جے سارا دین بچائے عاشق تا دل لڑدا دین بچائے حسین دا ملک لا سکدا نانا بلکہ کئی خون شیرا کے الحمد کلو واللہ ستوڑی تے قرآن حسین دے اکوت ہے شہتان یزید دا ساتھیا رحمان حسین دے حق وچ زبان دا حق نا کھا زبان حسین دے حق وچ ہے کائنات دا ہر ایک غیرت مند انسان حسین دے حق وچ ہے سونے دی کل بات نہ مکے ذکر کریں دیاں اے رات نہ مکے آقا سجدے وچ میں تے کو دیکھاں ول ساری عمر وقات نہ رہے